حکم کی تعمیل میں تو تین بند شہزادی کی بارگاہ میں ان کے چچا کے پوچھ سے کیا ہوتا رے آ گئی شام علم آ گئی شام دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے بنایا سر سے چھنی میں صدا دے کتنی بے بس تھی بغیر ایسے کے نشاں وفا ہائے نام لے لے کے میرا ارے نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلا اسے اور میں روتی بنایا جنا سر سے چھنی میں صدا دے الوداع بن سنیے پھر ان شاء اللہ اس کے بعد مصائب بیان فرمائیں گے قبلا ارے قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی آئے دیکھے کرتے کا کفر ارے دیکھے کرتے کا کفر بچی دفنا گئی اس گھڑی نام تیرا صورت نا دے علی بس میں دوہرا